salati ve yevmi cuma. Jab cuma ke din azan de di jaye fas'u ila zikrillah wa zarul bay. To khuda ke zikr ki taraf daud padho, yani namaz ki taraf, masjidon ki taraf aao. Wa zarul bay aur khareed o farokh chhod do. Zalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. اور یہ تمہارے لیے بہتر ہے اگر تم جانتے ہو. یعنی جمعے کی پہلی اذان جیسے ہو جائے تو اپنے کاروبار کو بند کر دیا جائے. یہ دوسری اذان جو ہے یعنی جو ابھی ہوئی ہے یعنی ابھی ہوگی, اور ایک اذان وہ ہے جو امام کے سامنے لیکن مسجد سے باہر دروازے پر دی جاتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں گے, حضور سے کے دیانت صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اور حضرت ابو بکر صدیق کے دور میں اور حضرت عمر کے دور میں اذان جمعے کے دن دروازے پر ہوتی تھی, لیکن حضرت عثمان غنی کے دور میں جب پھیلاوا بہت ہوا اور لوگوں کا کاروبار بڑھا تو ان کو جمعے کے مطلع کرنے کے لیے ایک اذان کا اضافہ کیا گیا جسے ہم پہلی اذان کہتے ہیں, اور اسی اذان کے ساتھ کاروبار ناجائز ہو جاتا ہے, ممنوع ہو جاتا ہے, اس کو چھوڑ دو. ہمارے پاس دوست یہ کہتے ہیں کہ ہمارا کاروبار بڑا ہے اور 5 سے 10 کام کرنے والے ہمارے پاس ہیں, تو ایسا نہ کر لیا جائے کہ ادھر مسجد میں سوائی پر جماعت ادھر ہے, تو ادھر 1:30 بجے جماعت ہے, تو ادھر 2 بجے جماعت ہے, ادھر 2:30 بجے جماعت ہے, تو 2 کو پہلے بھیج دیا باقی کام کرتے رہے, وہ 2 آ گئے سوائی پر نماز پڑھ کے, تو ان کو دکان میں بٹھا دی, دکان بند نہیں کی, ہم نے کاروبار بند نہیں کیا, 2 کو بھیج دیا ان کو جلدی جو پہلے نماز تھی پڑھا کرا گئے وہ آ گئے, تو ان 2 کو پھر 1:30 بجے میں بھیج دیا. اس طرح ہے یہ بہانہ, اسی طرح ہے یہ بہانہ, بیٹھ جائیے, یہ بہانہ اسی طرح ہے جیسے کہ بنی اسرائیل کو جب کہا گیا تھا کہ ہفتے کے دن مچھلی نہیں پکڑنا, ہفتے کے دن مچھلی نہیں پکڑنا, جب اللہ رب العالمین 7 دن ان کو خوراک دے رہا ہے تو ہفتے کے دن کی ممنوع کرنے کی یا ممانعات کی کیوں ضرورت ہے؟ یہ انسان کی بغاوت کو چیک کرنا ہے کہ ایمان کی ہرس میں لگا ہوا ہے یا ہمارے حکم کو جانتا ہے. تو 1 دن رکھ دیا گیا کہ بس اس دن آپ نے مچھلی نہیں پکڑنی, انہیں رکھی کا نہیں پکڑتے, انہیں پکڑی نہیں, انہوں نے کیا کیا کہ جمعے کے دن آگے مدہر بنا دی تاکہ مچھلی آئے اس کو جمع ہوتی رہے, روزانہ آ رہی تھی وہ آفر پر داخلہ, لیکن حرص اور لالچ یہ غم کے شاید مال ختم ہو جائے گا, اس طرح توجہ نہیں کہ اللہ نے حکم دیا ہے تو اس میں حکمت ہے, مال کیسے ختم ہوگا, گاہک کیسے چلا جائے گا, وہ مدہر بنا دی تاکہ ہفتے مچھلی نہیں پکڑے گئے, لیکن مچھلی اس گڑے میں جمع ہوتی رہے. اتوار کے دن پر ہم جمع کریں, خدا کا عذاب ہم بنا دیا, کچھ بندر بنا دیے گئے, ہم نے عیاض ملا کچھ خنزیر بنا دی, اتنا سخت عذاب ہم بنایا. تو وہی طریقہ بنی اسرائیل کا میں اور آپ استعمال کر رہے ہیں, جب کہہ دیا گیا ہے کہ وہ ضرور بے کاروبار نہیں کر رہا ہے, تو جب اذان ہو گئی کاروبار نہیں کر رہا ہے نمازوں کی طرف آنا ہے, تو یہ ہیلا بہانا کہ 2 کو یہاں بھیج دیا 4 کو وہاں پر بھیج دیا, یہ بڑی سخت دلی کی بات ہے. جب اللہ نے کہہ دی وہ ضرور بے تو شکر گزار دیا جائے, فاسعوا الی ذکر اللہ اور اللہ کے ذکر کی طرف دوڑو پڑو. سبحان اللہ, ایک تو بات جمعے کی فاضلیت یہ ہے اور یہ ہیلے بہانے اللہ کے حکم کے سامنے کرنا یہ بنی اسرائیل کی بربادی کا سبب ہوا ہے. اس وقت آگ آ بھی جائے گا لیکن وہ مال کے لیے موت کا باعث بنے گا, وہ مال کے لیے خرابی کا باعث بنے گا, جس کی مثال ایک بنی اسرائیل کا یہ بھیانک واقعہ ہمارے سامنے موجود ہے کہ ہفتے کو پکڑ نہیں رہے ہیں مچھلی, لیکن آگے سے راستہ اس کا بند کر رہے ہیں اور گڑا کھود رہے تاکہ مچھلی اس میں جمع ہوتی رہے, اتوار کو بھی زیادہ لے لیں گے, کتنا زیادہ لیں گے, جتنا کھائیں گے اتنی لیں گے آپ. تو یہ چیز نہیں ہونی چاہیے قرآن کا, کیونکہ حکم ہے امر ہے فسو وہ ضرور بیع چھوڑ دو تجارت اور آؤ اللہ سے تجارت کرو, وہ ضرور بیع تجارت چھوڑو فسو یا ذکر اللہ ذالکم خیر لکم ان کنتم تعلمون, اگر تمہیں اثر ہو تو تم سمجھ سکو کہ تمہارے لیے زیادہ بہتر یہ ہے. اللہ رب العالمین ہمیں حکم کی عبودی اور حکم کے آگے
بہانہ کرنے سے اللہ رب العالمین کی سخت دلی سے اللہ ہمیں محفوظ فرمائے۔